پیر طریقت رہبر شریعت سجادہ نشین آستانہ عالیہ شمسیہ بدیہ الشیخ سید محمد فخر الدھر المعروف محمد مفخر الزمان شاہ کا سالانہ دورہ احمد پور سیال 10 ستمبر بروز اتوار سے شروع ہوگا مزید ہمارے نمائندے محمد عرفان ہرپل ہمارے ساتھ موجود ہیں تفصیلات ان سے جانتے ہیں احمد پرسیال الشیخ سید محمد فخر الدار المروف سید محمد مفخر الزمان شاہ صاحب سجادہ نشین آستانہ عالیہ شمسیہ بدیہ آب بہاول پرقہ تحصیل احمد پرسیال کا سالانہ تبلیغی و اصلاحی دورہ مورخہ 10 ستمبر بروز اتوار سے شروع ہو کر 25 ستمبر کو اختتام پذیر ہوگا جس میں پیر سید محمد مفخر الزمان شاہ صاحب تحصیل احمد پرسیال کے علاقہ سمندوانہ اور بنگلیہ زمین سمیت دیگر مراکز میں قیام پذیر ہوں گے جس میں تمام مرید دین تبلیغی و اصلاحی بیان اور دعا میں شرکت فرما کر اپنے قلوبوں و اذان کو منور فرمائے مریدین کی طرف سے الشیخ سید محمد مفخر الزمان شاہ صاحب کی آمد پر علاقے میں مختلف مقامات پر خوش آمدید کے پینا فلیکس بھی عویدہ کروا دیے گئے ہیں اور مریدین کی طرف سے بروز اتوار ٹھیک 10 بجے کلمہ چوک موڑ احمد پور سیال پر پیر سید محمد مفخر الزمان شاہ صاحب کی آمد پر ان کا بھرپور استقبال بھی کیا جائے گا کیمرامین ٹیم کے ساتھ محمد عرفان ارپال احمد پور سیال